السلام علیکم جوان، کیا حال ہے؟ جی، ہمارا لاہور کا ٹرپ شروع ہو چکا ہے، اور جیسا کہ آپ نے ابھی دیکھا کہ پچھلے پانچ بندروں سے اسٹارٹ کیا ہم نے لاہور کا ٹرپ، اور وہاں کے آپ ساتھ ساتھ چلے، آپ کو رکھاتے جی پائے ہو، پائے کے بعد اور لاہور کی اسپیشل لسی جی. ہاں جی، کیوں بھائی صاحب؟ ہاں جی، کیا دکان ہے؟ نام جی طارق الدین صاحب. طارق صاحب جناب پیچھے پھجے پائے کے بالکل سامنے لسی کا اسٹال، اور گلاس کافی تھک لسی بنی ہوئی ہے، اس کے اوپر ملائی شاہی ڈال کے ٹرائی کریں گے. آپ بابے علی نظر آ رہی تھی مینار. لو جی، لاہور میں لسی پینے کے بعد پلوانی شانی اتنا نارملی ہے، گیمس، باڈی بلڈنگ، کراٹے، پیچھے جوڈو کی کلاس ہو رہی ہے، نال ہی پر اکھاڑا ہوا ہے جس پلوانی کی جانی ہے. ماشاءاللہ
میں تمہاری آزمائش کرے، بے شک تمہارا پروردگار جلد عذاب دینے والا ہے اور بے شک وہ بخشنے والا مہربان بھی ہے۔